गाड़ी लोग साधन में होना था, लेकिन वो रास्ता अभी ज़्यादा लोग होने की वजह से खुल गया है। तो वो सारे के सारे यहाँ पे इलेक्शन कमीशन के सामने ही आएंगे और हमारे काबिरीन भी वहाँ पे ही जाएंगे। तो वो सिर्फ इतनी सी इतला देनी थी कि सरीना के बजाय अब हम इलेक्शन कमीशन के सामने ही जाएंगे। रास्ता कौन सा कब तक जाएंगे? रास्ता तो यहाँ से ही पड़ता है। नहीं, सरीना वाला रास्ता जी नहीं या जी, नादरा चौक से जाएंगे? सरीना वाला। रूट तब्दील हो गया ना? हाँ, फिर कब तक आपने तय किया कि पहुंचना है वहाँ पर? अभी जा रहे हैं। अभी जा, चूँकि पहले सरीना जाना था, अब इलेक्शन कमीशन जाएंगे। नहीं सर, वही बात अब इसमें वो कंफ्यूजन है कि सरीना से होकर जाएंगे या नादरा चौक से होकर इलेक्शन कमीशन जाएंगे। इलेक्शन कमीशन तक जाना है तो वो तो दोनों रास्ते हो सकते हैं। जो रास्ता उन्होंने खुला छोड़ा है उसी पे जाएंगे, यानी उनके आप नादरा चौक से जाएंगे? हाँ, सर ये रूट चेंज हुआ है ये रास्ता। ज़रा आप मालूमात कर ले कौन सा रास्ता खुला है। नादरा नादरा का खुला है चौक तो फिर नादरा ही से जाएंगे। हाँ मीटिंग अभी तो लोगों को भी आप यही कह रहे जी, हैं कि मीटिंग भी जारी है। अभी तमाम उनको, यानी मैं कह देता हूँ कि वो आपके सामने आके बात भी कर ले, लेकिन चूँकि ये वक्फा जो है वो कोई और भर रहा है, तो मैंने कहा कि मैं भी आपके सामने खड़ा हो जाऊं कि अगर आप कोई ऐसी बात कहना चाहें या पूछना चाहें तो मैं हाजिर हूं कि शहीद अहमद तमाम। साहब ने कहा है कि हमने कोई एक रुकावट अगर कोई दिखा दे हमने लगाई नहीं लगाई, और बंदे इन्होंने चंद 100 गड्ढे नहीं कर सके, ये 100 गुना भी कर लें तो हमें फर्क नहीं पड़ता। जिस तरीके से उसने रेलवे का बेड़ा गर्क किया है तो वो दाखिला का भी बेड़ा गर्क करेगा। यानी वो मुल्क बातों से नहीं चलता और इसको सिर्फ बातों के लिए रखा है, उसका कोई अपना इख्तियार ही नहीं है, जो जी में आता है बोल देता है और फिर माफ़ी भी मांग लेता है। उसका दोनों तरफ आज़ादी है ये उसको। चीफ इलेक्शन कमीशन से क्या मुतालबा करेंगे, रिटर्न क्या लिख के देंगे आप? वो बिल्कुल याददाश्त मौलाना साहब पेश करेंगे और उसी में हमने वो तमाम यानी जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसको दर्ज किया हुआ है, बैकग्राउंड भी बयान किया हुआ है, इलेक्शन के वक्त का जो सूरत हाल था वो भी बयान किया हुआ है, जो नतीजा था वो भी, फिर फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से जो इतनी देर हुई तो क्यों हुई, और फिर अदालत ने भी इस पे अपने रिमार्क्स दिए तो उस पे अमल क्यों नहीं हुआ और अभी तक इसको क्यों लटकाया गया है। और जिस इलेक्शन कमिश्नर के वक्त जो कि उसका सेक्रेटरी था उस वक्त, तो उसको आज ऐसे ओहदे पे रखा गया है कि वो आज खुद वजीर के ओहदे के बराबर है। अच्छा मियाँ साहब, तो ये मराहत है, ये फिर ऐसे बंदे को मराहत किस सिले में मिले, तो ये सवालात हैं। और फिर वहाँ मियाँ साहब आप ANP के भी रहनुमा हैं, तो आपकी जमात के कितने कारकुन आज एहतजाज में शरीक हो रहे हैं? कहाँ से कितनी रैलियाँ लेकर आए? ऐसा है कि जो सवाल आप कर रहे हैं तो हर एक की अपनी एक हैसियत है, उस हैसियत के मुताबिक हम आए हैं। खुलूस की बुनियाद पे बात करनी है और जिन जिन की पार्टी बड़ी है तो उनके तादाद ज़्यादा है, जिनकी छोटी है तो वो छोटी है।
اور ہم ہر جگہ سے آئے ہیں، یعنی پنڈی سے لے کے آئے ہیں، اسلام آباد سے لے کے آئے ہیں، گرد و نواح خوشاب سے لے کے آئے ہیں، اور یہاں پہ اگر آپ باہر جائیں تو کوئی سرخ جھنڈے بھی آپ کو نظر آ جائیں گے. چلیں انشاءاللہ. اچھا میاں صاحب، یہ مقررہ وقت آپ نے کیا رکھا ہے کہ الیکشن کمیشن کے باہر جو احتجاج ہے وہ یقینی طور پہ 5 بجے تک کا سرکاری 5 بجے کے وہ اسی وقت تو ابھی تو ہم نکل رہے ہیں نا، تو 5 بجے سے قبل ہم وہاں پہ جو ہمارے بڑے ہیں تو وہ تقاریر بھی کریں گے اور اپنے خیالات کا اظہار بھی کریں گے. لیکن چونکہ میں پی ڈی ایم کے حوالے سے یہاں پہ کھڑا ہوں تو تمام کے تمام پارٹیاں جتنی بھی ہیں ہم ایک ہیں. یہی تو کمال ہے کہ لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ شاید پی ڈی ایم میں پوٹ پڑے گی. ڈی چوک تک تو آ گئے، الیکشن کمیشن تک تو آ گئے، اور ہم ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ خاتمے تک ایسے ہی ہم جڑے رہیں گے. میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ پھوٹ کا آپ نے کہا کہ پھوٹ پڑے گی، پھوٹ تو پڑ گئی. پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کل بھی نہیں تھے یہاں پہ، آج بھی اس احتجاج میں شریک ہے. آج تو بہت بڑی ریلی تھی. یہ ایسی بات ہے کہ کوئی کابینہ کا اجلاس کرے، ایک وزیر نہ ہے تو کہتے ہیں کابینہ ختم. یہ تو عجیب سی بات ہے. یہ سیاسی پارٹیاں ہیں، یہ کوئی ایسے ڈکٹیشن نہیں لیتے. جو نمائندہ آتا ہے وہی سب کچھ ہوتا ہے. اگر بلاول صاحب نہیں تو بلاول صاحب کے نمائندے موجود ہیں، تو آپ کو وہ نظر کیوں نہیں آتے؟ یہ تو کوئی ایسی یعنی ڈسپلن والی بات ایسی نہیں کہ ایک بندہ ہے تو ہے باقی نہیں ہے. آج کے یہ احتجاج پارٹی ہے، پارٹی کو ریپرزینٹ آج کے کرتا احتجاج ہے. کی جو بھی نمائندے ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں. آج کے احتجاج اور ریلی کی قیادت کون کر رہا ہے؟ کیا تو مولانا فضل الرحمان صاحب. آپ کو اتنا بڑا صدر نظر نہیں آ رہا یار ایسے سوالات. مولانا فضل الرحمان صاحب تو یہ تو عجیب سی بات ہو گئی. اس پہ تو کوئی کنفیوژن نہیں مولانا ہے. صاحب نے رات کہا تھا کہ قیادت کوئی نہیں کرے گا، سب قائد. نہیں، وہ تو اس لیے کہ انہوں آپ نے نے کہا واضح کہ کر جو دیا. جلسے آ رہے ہیں، جو جلوس آ رہے ہیں، تو ایک خبر چلی تھی کہ مولانا صاحب ایک جلوس لے کے آئیں گے، مریم بی بھی ایک جلوس لے کے آئیں گے، بلاول صاحب لے کے آئیں گے. تو انہوں نے کہا کہ کوئی رہنما جلوس لے کے نہیں آ رہا، یعنی وہاں کی قیادت وہ نہیں کرے، مقامی لوگ جلوس لے کے آ رہے ہیں، اور یہاں سے قیادت ہوگی مولانا فضل الرحمان صاحب کی صدارت ہی میں ہوگی. اور وہ سر پوری اجازت دی، کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی. اس کو مثبت نہیں دیکھ رہے آپ پی ڈی ایم کے لوگ؟ یہ تو اچھی بات ہے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہ جمہوری طریقہ کار ہے. ہم احتجاج کر رہے ہیں اگر ہمیں، لیکن یہ حکومت یہ تو لاتوں کے باتوں سے نہیں مانتے. وہ تو ہم نے سارے پاکستان میں کر کے دکھایا. انہوں نے ہمیں پابند سلاسل کیا، انہوں نے ہمیں روکا، کرونا کا بہانہ بنایا. سب کچھ ہمارا پروگرام کی یعنی مطابق چلتا رہا. اگر یہاں پہ کوئی حربہ استعمال کرے گا تو ان کو بھی بڑا مہنگا پڑے گا. تو انہوں نے بھی اچھا کیا اور ہم بھی پرامن طریقے سے کر رہے ہیں. ہم بھی ایسا نہیں ہے کہ عمران خان کی طرح پی ٹی وی پہ چڑھ دوڑیں یا یہاں پہ عدالت پہ چڑھ دوڑیں، پارلیمنٹ پہ چڑھ دوڑیں. ہم وہ طریقہ کار نہیں اپناتے، ہم جمہوری طریقہ کار اپنائیں گے. میاں صاحب، تمام جماعتوں کے کارکن صبح سے جو ہیں وہ سڑکوں پر ہیں. کسی نے کچھ کھایا نہیں کھایا، لیکن قائدین یہاں کھانا پینا کھا کے پھر جا کے شرکت کریں گے. کس قسم کی میں یہ سمجھا کہ شاید آپ کہہ رہے اندر کھایا اور مجھے نہیں دیا، لیکن میں نے آتے ہی دیکھ لیا تھا کہ سب ایک ہے. ایسی بات ہے کہ ہمارے سیاسی ورکر جو ہے وہ ٹرینڈ ہے، اور اس طریقے سے وہ اپنے ساتھ سب کچھ لے کے آتے ہیں جن کو ایک ضرورت پڑتی ہے. ہم تو اپنے پارٹی کے حوالے سے میں یہ کہوں کہ روٹی اور گڑ ساتھ لے کے جاتے ہیں، روٹی اور پیاز لے کے ساتھ جاتے ہیں. اور ایسی بھی نہیں، ہم روزے رکھنے والے لوگ بھی ہیں، صرف کھانے والے نہیں ہیں. میاں صاحب یہ بتائیں کہ آپ ماشاء اللہ آپ کی ایک پوری تاریخ ہے تمام لوگوں کی. سیاست میں آپ لوگ یہ کہا کرتے تھے کہ مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے. اب آپ اتنی بڑی تحریک وہ چلانے جا رہے ہیں اور ملک ایک نئے انتشار کی طرف جا رہا ہے، سیاسی افراتفری ہے، تو کیا آپ لوگوں نے اب بھی اپنے دروازے کھلے چھوڑے ہیں یا بند چھوڑے ہیں؟ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو کس سے کریں گے، کون کرے گا؟ مذاکرات کے دروازے انہوں نے بند کیے ہیں. 2.5 سال تک وہ اپوزیشن کا مذاق اڑاتے رہے، پارلیمنٹ کا مذاق اڑاتے رہے، اور ہمارے اکابرین کسی نہ کسی حوالے سے یعنی پارلیمنٹ میں موجود تھے، ان کو وہ وقت نہیں دی گئی. ہر بار جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یہ تو اناروں مانگ رہے ہیں، یہ تو کرپٹ ہیں. تو مذاکرات کو انہوں نے الٹا ہمارے خلاف استعمال کیا ہے. اب اس نچ پہ ہم آ گئے ہیں کہ ان کے ساتھ مذاکرات کرنا اپنے آپ کو شرمانا ہے. سیدھی سی بات ہے، پریشر کی بات ہے. پریشر ڈیولپ ہوگا تو سب کچھ مان جائیں گے. وہی سب کچھ جو تحریکیں چلتی رہی اسی طریقے سے یہ طریقہ کار بھی ہم اسی طریقے سے آگے بڑھائیں گے. یہ سب یہ بتائیے گا کہ آپ دونوں کا امپائر ایک ہی ہے؟ یہ تو کرکٹ آپ نے کھیلا ہے نا،
मैं तो क्रिकेट का नहीं, मुझे पता नहीं क्रिकेट में दो है। एम्पायर तो उसके साथ है, वो तो सबको पता है। तो आप मुज़ाकरात किससे करेंगे फिर? नहीं, बाद में मैं बातचीत तो किससे ये करेंगे? कह रहा हूँ, मैं तो ये कह रहा हूँ कि प्रेशर बढ़ेगा तो सब रास्ते खुल जाते हैं। प्रेशर जब तक, यानी जितनी प्रेशर ये मौजूदा, आप क्या ख्याल है कि ये इमरान खान ये प्रेशर बर्दाश्त कर रहे हैं? वो तो ये प्रेशर बर्दाश्त ही नहीं, एक सेकंड के नहीं कर सकते। जो बर्दाश्त कर रहे हैं उन जिन्होंने इनको लाया है, तो उनको पता चल जाएगा कि इनको कहाँ तक हम बर्दाश्त करेंगे। अब तो नहीं, बात कहा जा रहा है कि आपको भी रेड जोन तक एंट्री उन्होंने दी है, पहले इस तरह तो खुला किसी ये तो आप उनसे सवाल कर सकते हैं। हम तो आते रहे, जहाँ जहाँ पाबंदी लगती रही हम जाते रहे, हमने तो कोई पाबंदी कबूल नहीं की, हमने जलसे किए, लेकिन शर्त ये कि हम पुरअमन हैं। हमारा यानी इमरान खान की तरह सेवल नाफरमानी की बात नहीं की। अभी हमने वो यानी जारहाना अंदाज नहीं अपनाया। हम जमहूरी तरीके से अपने हालात का यानी जायज़ा लेके मुकाबला कर रहे हैं। हमें यकीन है कि मुल्क की मफाद के लिए अब जो मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियाँ हैं, आप ख़ुद अंदाज़ा कर लें महंगाई क्या। आप कोई बाज़ार से कोई चीज़ नहीं ख़रीद लेते, अगर ख़रीदते हैं तो आपको महंगाई का अंदाज़ा नहीं है। तो पीडीएम तो अपनी जगह पे, लोग तो ख़ुद तंग हैं। तो लोगों का जो सूरत हाल है उसको देखते हुए हम ये समझते हैं कि मौजूदा हालात में इतना प्रेशर पड़ेगा कि वो खुद ब खुद अपना किबला दुरुस्त करेंगे और नए इलेक्शन कराएंगे, यानी गैर जानिबदार इलेक्शन कराएंगे, मुदाखलत से पाक होंगे, तो तभी ये बात संभलेगी, नहीं तो मजीद बिगड़ेगी। इंतखाबी इस्लाहात के बगैर कैसे नए इलेक्शन मानेंगे? इंतखाबात के इस्लाहात मौजूद हैं, यानी इलेक्शन कमीशन के पास जितने इख्तियारात है वो इंडिया के इलेक्शन कमिश्नर से ज़्यादा है। आईन पे अमल करवाना है, उसको अमली बनाना है, यानी जो अपने इख्तियार इस्तेमाल न करे और वो मराहत की तरफ झुका रहे, तो फिर इसका तो अगर आप तमाम दुनिया की ताकत भी दे तो उससे क्या बनेगा। अच्छा मियां हम तो यही समझते हैं कि जो आईन ने जिसको इख्तियार दिया है वही इख्तियार इस्तेमाल करे तो सारे रास्ते सुधर सकते हैं। अच्छा मियां साहब, इलेक्शन कमीशन में ये जो फॉरेन फंडिंग केस है 6 साल से ज़ेर इल्तवा है, तो आप समझते हैं कि कोई नेक्सस है, जैसे नैब और उसके बारे में एक नैरेटिव है कि गठजोड़ है, वैसे इलेक्शन कमीशन और हुकूमत का कोई गठजोड़ है? इससे बड़ा गठजोड़ और क्या हो सकता है। मैं तो यही कह रहा हूँ कि जो इलेक्शन कमीशन का जो इनका जो सेक्रेटरी था उसने खुद यानी वहाँ से रिटायर होके पहले तो उसको इलेक्शन कमिश्नर बनाने की कोशिश की गई, न बना, तो फिर उसको वजीर के बराबर ओहदा दिया गया, तो उसमें क्या कमाल था। तो यही कमाल थी कि वो गठजोड़ था, और क्या था। हम तो यही समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन भी ऐसा किरदार अदा करे। नेब तो अब तो वो अपना ब्रेडशीट के हवाले से कोई जवाब दे, अब तो वो कह रहे कि सारा कसूर नेब का है। अदालत ने, सुप्रीम कोर्ट ने उसके खिलाफ फैसले दिए हैं, उनके खिलाफ रिमार्क्स दिए हैं। इस मुल्क में तो अगर सबसे ज़्यादा किसी से पूछा जाए तो नेब से पूछा जाए कि नेब ने तमाम बाइज्जत लोगों की इज्जत और पगड़े क्यों चाली, और जो असल मुजरिम है उनको क्यों नहीं पकड़ा, और कौन उसके पीछे है ये भी बता दे, उनकी मजबूरियाँ क्या है। तो नेब के तो मजबूरियाँ एक वक्त में तो बहुत सारी बातें मीडिया में आई थी, लेकिन वो कैसेटें भी जो चलती रही वो भी गायब हो गई, जो कैसेटों के ज़रिए उसको प्रेशराइज किया गया। तो ये सारी बातें मौजूद है, लेकिन इस वक्त फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से मज़ीद डिले नहीं होना चाहिए। आवाम के उमंगों के मुताबिक हकीकी तर्जुमानी करते हुए उसका फ़ैसला होना चाहिए, और फ़ैसला ये है कि इसमें ये मुजरिम हैं। अब फॉरेन के बंदों के नाम भी आ गए हैं, उन्होंने जिन जिन लोगों ने इसमें पैसे दिए, अब तो इमरान खान ख़ुद भी मान चुके हैं और वो कह भी रहे हैं। अब कह रहे हैं कि ये हमारे एजेंट थे, एजेंट की गलती है। एजेंट को किसने मुकर्रर किया? इमरान ने। तो ये क्यों नहीं कहते कि गलती इसकी है। तो ये बीच बिचाव की जो बातें हैं, अब उनके सर पे तलवार लटक रही है, तो उसको इस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है कि शायद गुज़िश्ता तरीक़ों से जिस तरीके से बनी गाला की ज़मीन को इलीगल को लीगलाइज किया गया, शायद इसके लिए भी वो कोई रास्ता ढूंढना चाहते हैं। अगर ये भी किया गया तो आवाम ये बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। फैसला नहीं करता तो इस केस को एक्सपीडाइट करने के लिए आप सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त ले जा सकते हैं। बड़ों के ये सवाल बड़ों का है और ये सरबराही अजलास में फैसला होगा। ऐसे यानी हमारे इरादे हैं, लेकिन अभी फैसला नहीं हुआ। लेकिन हम समझते हैं कि ये खुद फैसला क्यों ना करें,
عوامی منگوں کے مطابق کیوں نہ کرے, اور اگر نہ کرے تو پھر عوام برداشت نہیں کرے گا. یعنی بہت کچھ ہو چکا ہے. یہ فرمائیے گا کہ یادداشت آپ پہلے جمع کروائیں گے یا تقاریر کے بعد جمع ہوگی؟ وہ نہ ہو گیا آپ یادداشت جمع کروانے جائیں, وہاں الیکشن کمیشن کی چھٹی ہو چکی ہے. نہیں چھٹی نہیں, ابھی تو انہوں نے کنڈک تار لگا کے باڑ لگایا ہے اور شاید وہ دفتروں میں ہو بھی نہ. آپ کا راستہ کھلا ہے ویسے. ہاں اور ہم دیں گے. اگر راستہ کھلا ہے تو مولانا صاحب کسی کو نمائندہ بنا کے بھیجے گا یا خود جائے گا یادداشت پیش کرے گا, اور میں ابھی بڑوں کو لے کے آتا ہوں, کچھ باتیں آپ سے ہو جائے گی. بڑی مہربانی. آپ اپنا ایک قومی فرض سر انجام دے رہے ہیں. اس وقت پی ڈی ایم کی قیادت یہاں موجود ہے اور وہ مظاہرے کی طرف, احتجاج کی طرف جانے کے لیے بالکل تیار بیٹھے ہیں. ہم اب اسی طرف جائیں گے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے, اور وہاں پر ہم اس بات پر احتجاج کرنے جائیں گے کہ آخر جو اپنے آپ کو حکمران جماعت کہتی ہے اس نے جو اپنے اثاثے چھپائے ہیں اور اس کے خلاف جو فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے مقدمہ دائر ہے جس کے 6 سال ہو چکے ہیں اور کوئی 150 کے قریب اس میں پیشیاں ہوئی ہیں, لیکن حکومت مسلسل درخواستیں دے دے کر اس کو التوا کا شکار کر رہی ہے, اور جو خفیہ دستاویزات ہیں یا جو ان کے بینک اکاؤنٹس ہیں اس کو بھی انہوں نے اب تک ظاہر نہیں کیا ہے. سب کچھ چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں. پاکستان دشمن قوتوں کی طرف سے بھی جو امداد آئے ہیں اور جو پاکستان کے خلاف اور قومی سلامتی کے خلاف استعمال ہو سکتے ہیں, یہ سب چیزیں اپنی جگہ پر بڑی اہمیت کے حامل ہیں. اور پی ڈی ایم نے اس حوالے سے پورا مسئلہ قوم کی عدالت میں رکھنا ہے آج, اور الیکشن کمیشن سے باہر احتجاج کرنا ہے اور یہ بتانا ہے کہ آخر وہ ایک مقدمے کو عمداً کیوں تاخیر کا شکار بنا رہے ہیں اور وہ انصاف کے تقاضوں کو پورا کیوں نہیں کر رہے. مولانا صاحب آپ کی باڈی لینگویج کل سے جو ہے وہ بہت مطلب اس طرح سے پرجوش نظر نہیں آ رہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ میرے خیال میں ہم بہت پرجوش ہیں اور ہمارے جوش و خروش میں اضافہ ہے, کمی بالکل بھی نہیں ہے. پتہ نہیں آپ باڈی لینگویج کو کس حوالے سے دیکھتے ہیں. ہم بڑے محتاط اور بڑے محتاط لب و لہجے میں گفتگو کر رہے ہیں. ہم آئین و قانون کے دائرے میں بات کر رہے ہیں, اور اس وقت بہت بڑا ہجوم ہے. پارٹی کے ورکرز آئے ہوئے ہیں, پبلک آئی ہوئی ہے, اور وہ اس احتجاج میں پی ڈی ایم کی قیادت کے ساتھ برابر کے شریک ہیں. مولانا صاحب ابھی شبلی فراز کا ایک ٹویٹ بھی آیا ہے کہ ہم نے سارے راستے کھول دیے اور ہم جمہوریت پسند ہیں. آپ سلیکٹڈ کہہ رہے ہیں لیکن وہ اپنے آپ کو جمہوریت پسند ہیں. دیکھیے, راستہ اگر وہ نہ کھولتے تو ہم ان کے کنٹینر اٹھا کے باہر پھینک دیتے. یہ کون سی بات ہے؟ وہ راستہ روک ہی نہیں سکتے. ان کو کہہ دیں کہ ہمیں آپ کی طاقت معلوم ہے, یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. آپ الیکشن کمیشن سے پوچھنے جا رہے ہیں کہ تاخیر کیوں ہو رہی ہے, کیا آپ کو نہیں پتا کہ تاخیر کیوں ہو رہی ہے؟ پھر بھی حجت تو کر دی. مولانا صاحب, الیکشن کمیشن کے سامنے ہی وزیر اعظم آفس ہے, اس کے مکین کو بھی آج بھی پیغام دیں گے؟ خود بخود مل جائے گا جی, وہ تو آلریڈی ملے گا. نہیں انشاءاللہ ہم پنڈی بھی جا رہے ہیں 5 فروری کو. ہمارا بڑا اجتماع ہوگا کشمیر فروشی پر احتجاج کے حوالے سے اور کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کے حوالے سے. اطلاعات ہیں کہ جو کارکنان آئے ہیں انہیں پتہ ہی نہیں ہے کس مقصد کے لیے آئے ہیں, قائدین نے انہیں بتایا ہی نہیں کہ کس مقصد کے لیے اسلام آباد لے کے جا رہے ہیں. کچھ ایسی چل رہی ہے خبریں بھی کچھ. یہ تو آپ لوگ آزاد ہیں, جس طرح ہماری تصویر آپ جیسے دکھائے آپ کون. مولانا صاحب, جب تک قیادت جو ہے وہ عوام میں نہ اترے اس وقت تک کوئی جلسہ ریلی کامیاب نہیں ہوتی ہے. آپ یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں, کارکن صبح سے جو ہے وہ سڑکوں پر خوار ہو رہے ہیں, یہ کیا؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم نے صرف اس لیے راستوں میں شرکت نہیں کی کہ پھر اس صورت میں ریلیوں کے پہنچنے میں تاخیر ہو سکتی ہے. مہربانی. جی